سستے آٹے کے حصول کے لیے بزرگوں کی تذلیل۔ فیصل آباد میں دمہ اور سانس کے امراض میں مبتلا معمر افراد کو گھنٹوں لائنوں میں لگے رہنے کے بعد بھی آٹا نہ دیا گیا۔ آبدیدہ شہریوں نے بول نیوز کا کیمرہ دیکھ کر دکھ کھل کر بیان کر دیا۔ گھنٹے باہر لائن لگا رہے، اندر آئے تھے کہتے میسج بھی آیا کہتے یہ آٹا نہیں ملنا ہے، ابھی تو دلیل ہو گئے ہیں۔ اس واسطے وزیر اعظم صاحب کی کرن دے ہو سی غریب بندے، ساڈا کوئی پریشان حال نہیں۔ میسج آیا سی، وہ موبائل میرے کول کوئی نہیں، جی تو میرا ہے گا مینو لے لین دی۔ بچے وہ چھوٹے چھوٹے ہیں تو آٹا کہتے نہیں ملے، ادھر نہیں دکھ انہوں پتا، بتی نہیں انہوں پتا، تو آپ ہی کھانے جو چنگا ہوتا سا آپ بہت لہر ہوتا۔